अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता, झुकूंगा नहीं, पाकिस्तान के लिए रास्ता देने को तैयार हूं, इमरान खान मान गए, बड़ा पैगाम जारी। इमरान रियाज ने बड़ी ब्रेकिंग न्यूज दे दी, तरतल्ली मच गई। अपने व्लॉग में गुफ्तगू करते हुए सीनियर एंकर पर्सन इमरान रियाज ने कहा कि इमरान खान का एक भारी रद्द अमल सामने आया है। दोनों तरह के फैसले मौजूद थे, लेकिन उनको बिलाखिर सजा सुनानी पड़ी, क्योंकि इमरान खान ने झुकने से, डील लेने से या किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज लेने से इनकार कर दिया है। इमरान रियाज ने बताया कि इमरान खान कहते हैं कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात कर लेता हूं, अगर पाकिस्तान को आगे लेकर चलना है तो मैं रास्ता निकालने, रास्ता देने के लिए तैयार हूं, लेकिन आपको ये लगता है कि मैं कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँगा, चुप रहूँगा लंबे अरसे तक और ये झूठ पर चलने वाली हुकूमत को तस्लीम कर लूँगा, तो ये मैं नहीं मानता और ना मानने की वजह से डील मुकम्मल नहीं होती। अब डील मुकम्मल नहीं हुई तो फैसला आ गया। सीनियर एंकर पर्सन इमरान रियाज ने इंकशाफ किया कि फैसले से पहले इमरान खान से दरख्वास्त की गई थी कि हाथ हल्का रखिएगा, क्योंकि आपके खिलाफ फैसला आ रहा है। इमरान रियाज ने मजीद बताया कि इमरान खान ने वकला और मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि बुशरा बीबी का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, मुझे दबाव में लाने के लिए उन्हें निशाना बनाना काबिल मजम्मत है। आज 20 तारीख है जनवरी की और आज डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर के तौर पे हलफ उठा लेगा। अब अगर कोई इनके पास हिंट होता ना कि डोनाल्ड ट्रंप इनके साथ खड़ा हो जाएगा मौजूदा हुकूमत के साथ, जैसे जो बाइडन खड़ा हुआ था उस तरह की कोई सहूलत मिल जाएगी। देखिए दो ही चीजें हो सकती है ना, डोनाल्ड ट्रंप एक जुए की तरह है मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट के लिए। इनके पास 20% चांसेस है शायद डोनाल्ड ट्रंप इनकी तरफ आ जाए, लेकिन 80% इनको आइडिया है कि डोनाल्ड ट्रंप वहीं जाएगा जिस तरफ को उसका मुंह है, यानी जो अब तक असेसमेंट है वो उसी तरफ जाएगा। ये एक जुआ है। अगर वो मौजूदा हुक्मरानों के साथ जो बाइडन की तरह मिल गया और इनके साथ खड़ा हो गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए एक मुश्किल तरीन दौर का आगाज हो जाएगा और उनको मजीद जुल्म, जबर और फस्तायत का सामना करना पड़ेगा बहुत लंबे वक्त के लिए। और अगर ट्रंप इंसानी हकूक और जमहूरियत के लिए डट गया तो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए तारीख का मुश्किल तरीन दौर शुरू हो जाएगा। यानी इस एस्टेब्लिशमेंट ने कभी इतना मुश्किल वक्त नहीं देखा होगा, क्योंकि अगर इमरान खान को छोड़ते हैं तो बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी, और अगर इमरान खान को नहीं छोड़ते तो भी एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। यानी एक ऐसे दोराहे पे खड़े हैं जहां दोनों तरफ खाई है, आगे बढ़ते हैं तो फिर खाई है, पीछे हटते हैं तो फिर खाई है। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान अपना मसला पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात के जरिए से हल करे और किसी नतीजे में पहुंच जाए तो ये सबसे बेहतर ऑप्शन हो सकता है। डोनाल्ड ट्रंप की ताकत का आप अंदाजा यहां से लगा लें कि उसने सदर का हलफ उठाने से पहले इसराइल के अंदर जंगबंदी करवा दी है। यानी फलस्तीन के ऊपर जो अटैक किया था इसराइल ने, वो जंगबंदी करवाई है। इसराइल में दबाव उनका काम कर गया है। इसराइल ने इंसानी हकूक की बहुत सारी खिलाफ वर्जियां की हैं और अब उनके वुज़रा जो है वो इस दबाव की वजह से रेजिग्नेशन दे रहे हैं, उनके इस्तीफे आ रहे हैं। नेतन्याहू के ऊपर भी बहुत ज्यादा दबाव है। नेतन्याहू हमेशा जो इसराइल अटैक करता रहा है गजा में या वेस्ट बैंक में या बाकी इलाकों में फलस्तीनियों के ऊपर, वो इसको अपना इंटरनल मामला करार देता रहा है। लेकिन इंसानी हकूक का मामला कभी भी किसी का इंटरनल मामला नहीं होता, चाहे वो पाकिस्तान में हो, चाहे वो फलस्तीन के अंदर हो, चाहे वो कश्मीर के अंदर हो, चाहे वो म्यांमार के अंदर हो, चाहे वो इराक के अंदर हो, लीबिया में हो, शाम में हो, दुनिया के किसी भी इलाके में हो। इंसानी हकूक का मामला किसी भी मुल्क का अंदरूनी मामला नहीं होता और अमेरिकन अपनी पॉलिसी इंसानी हकूक के मामला को रखकर बनाते हैं या कम से कम इसको इस्तेमाल करते हैं। मैं कुछ चीजों की तहकीकात कर रहा था, जो पिछला केस है उसके बारे में, अलकादर यूनिवर्सिटी वाला, वो तो केस उड़ गया, उस केस के पल्ले कुछ नहीं रहा। अगर कोई भी, यानी ये मैं कानूनी माहिरीन की राय आपको बता रहा हूं, अगर कोई जज कोई फैसला लिखते वक्त किसी दूसरी अदालत के फैसले का रेफरेंस डाले तो वो पूरे फैसले का रेफरेंस होता है, उसके हिस्से नहीं होते। ये आप समझ लें। ऐसा नहीं हो सकता कि एक जज एक फैसले का रेफरेंस दे अपने फैसले में, तो ये मुमकिन नहीं है कि वो उसके एक हिस्से का दे और दूसरा हिस्सा छोड़ दे। ये फ्रॉड इस फैसले के अंदर किया गया है। राणा साहब ने जो फैसला लिखा उसमें यह काम किया गया है। अब वो पूरे फैसला, अगर तो आपने रेफरेंस उसका देना है तो पूरे फैसले का देना है, और वो पूरा फैसला जो बता रहा है उसमें से चीजें छुपाई गई हैं जिसका फायदा इमरान खान साहब को होना था। अब वो चीजें सामने आ जाएंगी हाई कोर्ट के अंदर, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। दूसरा, जो बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं या वकला हैं, उनका यह कहना है कि जो 2 नए जजेस लाए गए हैं वो इसलिए लाए गए हैं ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब के केसेस को मैनेज किया जा सके। अब इमरान खान साहब के केस को अगर आते ही इनमें से किसी जज को दिया जाता है, एक नए जज को दिया जाता है, तो इतना हाई प्रोफाइल केस, एक साबिक वजीर आजम का केस,
یہ اس جج کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ زیادتی ہوگی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا جی، اس کے اندر معاملہ تو اب بہت کلیئر ہو گیا ہے، یہ ٹکنا تو ہے نہیں۔ اب اس میں جو ہے وہ یہ بھی بتایا گیا ہے، جرنلسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ دو چیزیں اکٹھی عمران خان صاحب دائر کریں گے۔ ایک تو عمران خان صاحب کی اپیل جائے گی، ایک آدھے دن میں چلی جائے گی اسلام آباد ہائی کورٹ پہ، اپیل کے ساتھ ضمانت کی درخواست بھی دائر ہوگی۔ یہ دو چیزیں جانی ہیں، ساتھ اپیل جانی ہے، ساتھ ضمانت کی درخواست جانی ہے۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیے گا کہ 1 سے 1.5 ماہ سے زیادہ ضمانت کی درخواست جو ہے وہ پینڈ نہیں ہو سکتی۔ 1 سے 1.5 ماہ کے اندر ضمانت کا فیصلہ ہو جائے گا اور عمران خان صاحب کو اس میں ڈیفینیٹلی ضمانت مل جائے گی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس میں ضمانت نہ ملے۔ اب جناب یہ جو معاملہ ہے یہ شروع ہوا تھا اس وقت جب ملک ریاض کی فیملی نے خریدا تھا ون ہائیڈ پارک۔ یہ آئی نا کہانی، اس کے بارے میں لگا ہوا تھا کہ یہ ہوا کیسے تھا۔ تو ناظرین ہوا یہ تھا کہ ملک ریاض صاحب کو وزیر اعظم اس وقت کے نواز شریف صاحب نے بلوایا تھا، بلوا کے ان سے ملاقات کی تھی، اور اس ملاقات میں ملک ریاض صاحب کو کہا تھا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ مشکل میں ہے، لہذا وہ جو ون ہائیڈ پارک کی پراپرٹی ہے وہ آپ خرید لیں برطانیہ میں۔ اور پھر حسن نواز نے 2 نمبری کرتے ہوئے وہ پراپرٹی دگنی قیمت پہ بیچی ملک ریاض صاحب کے صاحبزادے کی کمپنی کو، اور یہ ایک دھوکہ دیا گیا تھا۔ یعنی جو 9 ارب کی پراپرٹی تھی اس کو 18 ارب میں بیچا لگ بھگ۔ اس وقت اس کی 20 ملین پاؤنڈ کی ورتھ تھی اور اس کو 45 ملین پاؤنڈز کے اندر بیچا گیا تھا ملک ریاض کے بیٹے کی کمپنی کو، اور اضافی پیسے وصول کیے تھے۔ یہ وہی حسن نواز ہے جو اس وقت برطانیہ سے نکل لیا دیوالیہ ہونے کے بعد۔ یعنی اس نے سارا پیسہ اکٹھا کیا، ون ہائیڈ پارک کو بھی بیچا، اپنی ساری کمپنیوں کو دیوالیہ ثابت کیا اور اربوں روپیہ لے کر یہ برطانیہ سے نکل لیا۔ اور دوسری طرف جو ملک ریاض صاحب جو ہیں ان کے وہاں پہ جو ہے اکاؤنٹ فریز ہو گئے، ان کے اکاؤنٹ فریز ہوئے۔ پھر انہوں نے جو معاہدہ کیا ان کے ساتھ، خفیہ معاہدہ کیا NCA کے ساتھ کہ جی ہم پیسہ لے جاتے ہیں پاکستان میں واپس، اور جب انہیں پتا چلا کہ جی پیسہ پاکستان میں واپس جانا کہاں پہ، سپریم کورٹ میں جائے گا، جی وہاں پہ ہم نے جرمانہ ادا کرنا ہے، تو وہ جرمانے کی مد میں آ گیا۔ میرے 2-3 سوالات ہیں یہاں پہ۔ پہلا سوال یہ ہے کہ ملک ریاض کو تو 460 ارب کا جرمانہ کر دیا، اور جرمانہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ سندھ سے انہوں نے زمین کم قیمت میں لی، تو سندھ کی گورنمنٹ کے خلاف کیا کارروائی کی تھی عدالت نے؟ آصف علی زرداری ہے نا یا مراد علی شاہ، ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی؟ ملک ریاض کو تو جرمانہ ہو گیا، ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی؟ جنہوں نے اونے پونے یا جنہوں نے نقصان کیا سرکار کا، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ ان میں سے ایک آج صدر اور ایک وزیر اعلیٰ ہے۔ دوسرا، ون ہائیڈ پارک جہاں سے یہ کہانی شروع ہوتی ہے، نواز شریف یا اس کے بیٹے سے کسی نے سوال پوچھا یا وہاں کوئی کارروائی ہوئی؟ اور تیسری بات یہ ہے، یہ تو المشرق بینک ہے، انہوں نے خود سٹیٹمنٹ دیا ہوا ہے آ کے، ڈائریکٹ وہاں جو ان کا CEO ہے اس نے آ کر بتا دیا تھا کہ جناب یہ پیسے ملک فیملی کے ہیں، وہ خود اپنی مرضی سے پاکستان میں لا کے اپنا جرمانہ پے کر رہے ہیں۔ یہ انہوں نے آ کر بتا دیا تھا۔ اور پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ صرف انہوں نے، کیونکہ یہ پیسہ بہت زیادہ بلک میں آنا تھا، تو پاکستان کی گورنمنٹ کو اس کے اندر اپنا جو ہے وہ لیگیلٹی کے لیے اس پہ کیبنٹ کی اپروول لینی پڑی، اور وہ اپروول عمران خان صاحب کے گلے میں پھنسا دی ہے۔ اور کوئی قانونی نقطہ نہیں ہے، یہ کیس اڑ جائے گا، یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، اب پھر آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب ناظرین نیا ایک منجن پاکستان میں لایا گیا۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ویسے سارے ہی تجربے کر لیے ہیں پاکستان کے ساتھ، یہ ایک نیا تجربہ ہے جو اب دوبارہ مارکیٹ میں لانچ کیا گیا۔ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ نے گزشتہ 3 سالوں میں اپنے تمام وہ خواہشات پوری کی ہیں جو وہ کرنا چاہتے تھے۔ یعنی انہوں نے ٹیکنوکریٹ لگا کر دیکھ لیے، لمبی نگران حکومت بنانے کی باتیں ہوتی تھی وہ بھی انہوں نے کر کے دیکھ لی، عدالتوں پر اور اداروں پر مکمل کنٹرول کرنا چاہتے تھے وہ بھی کر کے دیکھ لیا، فوجی عدالتوں میں ٹرائل کرنا چاہتے تھے وہ بھی کر کے دیکھ لیا، دھاندلی سے تمام جماعتوں کو 2 مرتبہ انہوں نے حکومت بنا کر دیکھ لی۔ یعنی وہ چاہتے تھے قومی حکومت تشکیل دی جائے، ساری جماعتیں PTI کو نکال کے انہوں نے اکٹھی کر دی، ساری جماعتیں اکٹھی کی نا، 11-12 جماعتیں ملا کے انہوں نے حکومت بنا دی تھی PDM کی، سارے اس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، پھر بھی پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق ہوا تھا۔ اب جناب خبر یہ آ رہی ہے کہ قومی حکومت کا منجن دوبارہ بیچا جا رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اچھا جی، آپ کوئی اور بات نہیں مانتے، آپ ڈیل نہیں کرنا چاہتے، آپ نہ کریں، پاکستان کی خاطر ایک قومی حکومت آپ بنا دیں۔ اس میں آفر یہاں تک پہنچی ہے مبینہ طور پہ کہ پاکستان تحریک انصاف کو کہا جی وزیر اعظم بھی آپ کا بنا دیتے ہیں، اور باقی ساری جماعتوں میں ہوگا یہ کہ یہ جو فارمولا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو پوری کی پوری اسمبلی ہے یہ ایسی ہی بیٹھی رہے گی، پنجاب نون لیگ کے پاس، سندھ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے پاس، بلوچستان جیسے چل رہا ہے ویسے ہی، اور خیبر پختونخوا جو ہے وہ
PTI کے پاس، یعنی سب کے پاس اپنے اپنے صوبے موجود ہیں، اور اب کیا یہ جائے گا کہ اسی سیٹ اپ کے اندر ایک قومی حکومت بنا دی جائے گی، جتنے MNA ہیں نا سارے کے سارے وہ موجود رہیں گے اور ساری پارٹیاں حکومت میں آ جائیں گی، کوئی بھی پارٹی اپوزیشن میں نہیں ہوگی، ساری پارٹیاں مل کر حکومت کریں گی اور ایک قومی حکومت بنائیں گے سال 2 سال کے لیے، اور اس کے اندر کہتے ہیں جناب کہ اپنے کو قانون سازیاں کرنی ہے، کوئی آئینی ترمیم کرنی ہے، ساری چیزیں سیٹ کر کے اور پھر بعد میں انتخابات کروا دیں گے۔ یہ نیا منجن مارکیٹ میں آیا، عمران خان صاحب فی الحال اس کے اوپر بھی نہیں مان رہے، اس پہ بھی آمادہ نہیں ہو رہا ہے۔ دیکھیں قومی حکومت تو پہلے بنا کر دیکھ لی نا، PTI کو باہر نکال کر قومی حکومت بنا کر دیکھ لی۔ اب PTI کو میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں، جس وقت عمران خان صاحب نے کوئی ڈیل ماری یا جس وقت عمران خان صاحب نے اس قسم کے کسی کھیل کا حصہ بنے جس میں یہ ساروں کے ساتھ مل کر عمران خان صاحب اس طریقے سے بیٹھے جیسے وہ چاہ رہے ہیں، یعنی مذاکرات کے لیے بیٹھنا تو بہت اچھی بات ہے، رستہ نکالنا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو واپس ان کے کام پہ بھیجنا چاہیے، اداروں کا سیاست کے اندر سے کردار ختم کرنا چاہیے، یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے اگر بیٹھتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے۔ لیکن اگر اقتدار کی خاطر کوئی ڈیل ہوتی ہے تو اس کا بہت بڑا ڈیمیج عمران خان صاحب کو ہو جائے گا۔